السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نماز میں قاعدے کی حالت میں یعنی بیٹھنے کی حالت میں جو ہم تشہد پڑھتے ہیں یعنی التحیات ہم جو پڑھتے ہیں، اس میں بہت سے حضرات بڑی بڑی غلطیاں کرتے ہیں، تو چلیے آج ہم اسے ادائیگی کے ساتھ سیکھنے والے ہیں، تو چلیے پڑھتے ہیں۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین۔ آپ کو جس طریقے سے پڑھ کر سنائی گئی ہے، آپ کو اسی طریقے سے اس کی مشق کرنے کی پوری پوری کوشش کرنی ہے، تو انشاءاللہ اسے جتنا زیادہ پڑھیں گے اتنی ہماری صحیح درست ہوتی جائے گی۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بالکل نہ بھولیں۔ تو چلیے ملتے ہیں ایک ایسی ہی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔